Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is me, Tahreem Salim Kasiri. How are you, students? I hope you are also fine. Okay, as you know that कि मैं आप लोगों को आईसीटी टीच करती हूँ, लेकिन ऑनलाइन में अब आपको मैं इस्लामियत भी टीच करूँगी। सही। तो जिस तरीके से मैं आपको आईसीटी टीच कर रही हूँ और आपको समझ आ जाता है, इसी तरीके से इंशाल्लाह मेरी ये कोशिश रहेगी कि इस्लामियत को भी मैं अच्छे से टीच कर सकूँ और आपको कोई कंप्लेन ना हो मुझसे। और ख़ास आप लोगों की हेल्थ के लिए एसओपीज़ को फॉलो कीजिए आप, ताकि आपकी हेल्थ के लिए हमने ऑनलाइन क्लासेस को रीस्केड्यूल किया है। सही। तो आप ही के लिए हमने रीस्केड्यूल किया है, तो काइंडली अपनी सेहत का ख्याल रखें और प्रॉपर क्लासेस को अटेंड करें। सही। तो लेट मी स्टार्ट द रीडिंग। तो मूव करते हैं रीडिंग की तरफ। तो सबसे पहले आपने अपनी बुक्स ओपन करनी है, बुक्स निकालने अपनी और अपनी कॉपी निकालें, साथ साथ क्वेश्चन आंसर दोहराई करेंगे, क्योंकि आपका जो क्लास में जो आईसीटी का असाइनमेंट का जो वर्क था ऑलमोस्ट डन हो चुका है, चाहे वो वर्किंग के हवाले से हो या फिर रीडिंग के हवाले से। तो अब हम इसकी दोहराई करेंगे। तो नाउ टेक आउट योर बुक एंड कॉपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी आसान इस्लामियत बराए जमात हश्तुम। ओके। तो आज आपकी ऑनलाइन में फ़र्स्ट क्लास है इस्लामियत की। तो सबसे पहले हम इसकी फ़हरिस्त की तरफ चलते हैं कि फ़हरिस्त में आपका कौन सा सबक है जो हम इसकी दोहराई के लिए पढ़ेंगे आज। तो यहाँ पर इस सब्र व तहम्मुल सफ़ा नंबर 35 पे। तो सफ़ा नंबर 35 की तरफ हम चलते हैं। जो आपको अब ये होगा कि आपके जो ऑनलाइन क्लासेस में कुछ जो भी मतलब इस्लामियत का जो काम है वो दोहराई सी होगा, क्योंकि क्लास में आपका ऑलमोस्ट इसका जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो चुका है, चाहे वो रीडिंग के हवाले से हो या वर्किंग के हवाले से। और ऑलमोस्ट इसकी जो लर्निंग भी है वो भी आप लोग की कंप्लीट हो चुकी है ना। तो अब मैं आपको क्या करूँगी, आपके ऑनलाइन क्लासेस में इसकी रिवीजन में आपको दोहराई करवाती रहूँगी, के साथ साथ रीडिंग भी आपको पढ़ाऊँगी। और इसके अलावा जो भी मतलब आपको मतलब इसके क्वेश्चन आंसर होंगे वो डेली का 1 क्वेश्चन या 2 क्वेश्चन याद करने के लिए दूँगी, और इस तरह से आपकी रिवीजन हो जाएगी रीडिंग की भी और वर्किंग की भी। तो सफ़ा नंबर 35 तक हम पहुँच चुके हैं। ये है सफ़ा नंबर 35। सबक का नाम है सब्र व तहम्मुल। मकसद क्या है सबक का, कि तालिबा को सब्र व तहम्मुल का मफ़हूम और उसकी फ़जीलत के मुतल्लिक़ पढ़ाया जाए। ठीक है। तो इसमें ये पता चल रहा है कि आपको क्या बताना है, मुझे आपको ये तो इसकी अहमियत बताया जाए सब्र व तहम्मुल की, और इसकी फ़जीलत और इसके मफ़हूम के बारे में। तो स्टार्ट ले रही हूँ मैं यहाँ से। सब्र के मायने अपने आप को काबू में रखना, डटे रहना, रुकना और किसी बात पर साबित कदम रहना के हैं। ठीक है। तहम्मुल के मायने बर्दाश्त करने के हैं। दरअसल तहम्मुल सब्र का दूसरा नाम है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले सब्र के मायने बताएगी कि सब्र का मतलब क्या होता है, कि काबू रखना, किसको, अपने जज्बात को, अपनी जो भी इमोशंस होते हैं उनको कंट्रोल में रखना है। डटे रहना, एक बात पे, किसी भी एक बात पे डटे रहना है। रुकना है, ठीक है, और किसी बात पर साबित कदम रहना है के हैं। ठीक है। अगर आपने किसी भी बात पे क्या रखना है, साबित कदम रहना है, हक बात पे, सही बात पे, गलत बात पे नहीं। सही। तामुल के मायने बर्दाश्त करने के। बर्दाश्त मतलब ये होता है कि अगर आपके ऊपर कुछ गलत हो रहा है तो आपने क्या करना है, उसको बर्दाश्त करना है, उसका बदला नहीं लेना है। सही है। तो उस चीज़ को हम बोलेंगे बर्दाश्त करना। दरअसल तहम्मुल सब्र का दूसरा नाम है। इस्लाम में सब्र तहम्मुल से मुराद ज़िंदगी में आने वाली तकालीफ व मसाइब को बर्दबारी के साथ बर्दाश्त करने और पुरसुकून रहने के हैं। राह हक में आने और परेशानियों को रज़ाए इलाही की खातिर बर्दाश्त करना भी सब्र तहम्मुल है। यही बात है कि आपको जो भी तकलीफ़ हो, जहाँ मैंने आपको अभी बताया था कि बर्दाश्त, ठीक है, तो अपनी तकलीफ़ों को, अपनी परेशानियों को बर्दाश्त करना है। इसका रोना नहीं रोना है कि ये मेरे साथ यूँ, ना शुक्री का कभी मतलब ज़ाहिर नहीं करना है कि मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं है। हर चीज़ पे अल्लाह का शुक्र करना है और सब्र तहम्मुल करना है कि जो भी आपको मिला है उस पे सब्र करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक रहीम व करीम है, वो आप पे अगर आज नहीं अच्छा तो कल आपके दिन अच्छे होंगे। तो मतलब क्या करना है, हमें सब्र तहम्मुल से काम लेना है। सही। हर चीज़ पे, चाहे वो आपकी ईद कोई भी तकलीफ़ हो या किसी भी चीज़ पे, आपको हमेशा सब्र तहम्मुल, बर्दाश्त और पुरसुकून से रहना चाहिए। सही है। तो इससे क्या होता है कि आपकी परेशानी रज़ा इलाही की खातिर
ٹھیک ہے، آپ وہ کس کے لیے برداشت کریں گے؟ رضا الہی، اللہ تعالیٰ کی خاطر، ٹھیک ہے۔ تو اس کا جو اجر ہے بہت بڑا ہے۔ جب آپ کو جب جیسے بولتے ہیں کہ وفات کے بعد قیامت کے دن اس کا اجر بہت، مطلب جو اس کا جو صبر کا جو اجر ہمیں ملے گا وہ سب سے زیادہ ہے، صحیح۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے تنگی کی حالت میں، تکلیف اور بیماری میں اور جنگ کے دوران ان تینوں مواقعوں پر صبر کرنا متقیوں کی صفات بتایا ہے۔ متقیوں مطلب متقی سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے پرہیزگار، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو یہ کہ تنگی کی حالت میں، تکلیف اور بیماری میں، جنگ کے دوران ان تینوں مواقعوں پر صبر کرنا متقیوں کی صفات کے برابر ہے۔ متقیوں میں نے بھی آپ کو پہلے بتایا کہ متقی سے یہ ورڈ نکلا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے پرہیزگار، ٹھیک ہے۔ آپ کو پتہ ہے نا پرہیزگار کیا ہوتا ہے؟ کہ ہر چیز سے پرہیز کرنا، جھوٹ سے، بد اخلاقی سے، بے شرمی سے، ان چیزوں سے ہمیں پرہیز کرنا ہے۔ اس کے بعد صبر و تحمل کی بہت اہمیت اور فضیلت ہے۔ قرآن مجید میں 90 مقامات پر مختلف آیات میں صبر کا ذکر کیا گیا ہے، ٹھیک۔ کتنے مقامات پہ؟ 90 مقامات پہ، صحیح۔ کس کا ذکر کیا گیا ہے؟ صبر کا ذکر کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کی اہمیت اور فضیلت بہت زیادہ ہے صبر و تحمل کی۔ تو پہلے میں نے آپ کو یہ بتایا ہے کہ قیامت کے روز صبر کا اجر سب سے زیادہ ہوگا۔ جس نے صبر کیا اس نے، کہتے ہیں کہ شاید جنت پالی، ایسا کہا جاتا ہے، جس نے اگر صبر کیا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، ٹھیک ہے۔ سورۃ الزمر آیت نمبر 10 ہے، جس کا ترجمہ ہے کہ جو صبر کرنے والے ہیں ان کو بے شمار ثواب ملے گا، ٹھیک ہے۔ بے شمار کی اس کی کوانٹٹی بالکل نہیں بتائی گئی کہ ہمیں کتنا ملے گا، بے شمار مطلب لا تعداد، صحیح۔ والصابرون ان اللہ مع الصابرین، سورۃ انفال آیت نمبر 46، ترجمہ ہے اور صبر سے کام لو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ 2 آیت میں آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ ایک، جب آپ صبر کرو گے تو آپ کو اس کا کیا بہت بے شمار ثواب ملے گا، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ کہ اللہ پاک جو کیا صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو یہ بات کم ہے کہ اگر ہمارا ساتھ کون دے رہا ہے؟ اللہ پاک، جو رحیم و کریم افضل ذات، ٹھیک ہے، جس کی ہے، تو وہ ہمارے ساتھ ہوں گے، ٹھیک ہے۔ کب ہوں گے؟ جب ہم صبر سے کام لیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ پاک صبر کرنے والوں کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑتا ہے، صحیح۔ تو اس صفحے کی آج ہم نے ریڈنگ کی ہے، تو اس کی کچھ سوال جو آپ نے وہ دیکھ لیتے ہیں کہ آگے کیا ہے۔ اس کی مشق کی طرف آ جاتے ہیں، صفحہ نمبر 38 کی طرف۔ صفحہ نمبر 38 پہ صبر و تحمل سے کیا مراد ہے؟ پہلا سوال۔ تو اس کے لیے میں آپ کو 5 سیکنڈ دے رہی ہوں، صحیح۔ آپ اپنے مائنڈ میں ریمائنڈ کریں کہ صبر و تحمل سے کیا مراد ہے۔ جی، آپ نے اپنے مائنڈ میں ریمائنڈ کر لیا ہے کہ صبر و تحمل سے کیا مراد ہے۔ اب میں آپ کو اس کا جواب بتا دیتی ہوں۔ یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے، صبر کے معنی ہے اپنے آپ کو قابو میں رکھنا، ڈٹے رہنا اور رکنا اور کسی بات پر ثابت قدم رہنا کے ہیں۔ تحمل معنی برداشت کرنے کے ہیں۔ دراصل صبر و تحمل صبر کا دوسرا نام ہے۔ اسلام میں صبر و تحمل سے مراد زندگی میں آنے والی تکالیف و مصائب کو بردباری کے ساتھ برداشت کرنے اور پرسکون رہنے کے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بارے میں تھوڑی دیر پہلے ہی میں نے آپ کو اچھے سے سمجھا دیا ہے کہ صبر و تحمل کیا ہوتا ہے، صحیح۔ تو کائنڈلی آپ لوگ اپنی کاپیز میں چیک کر لیں پہلے سوال کا جواب یہی ہے یا نہیں۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 2۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے متقیوں کی کون سی 3 صفات کا ذکر کیا ہے؟ اس سے بھی ہم نے بھی نصر خوانی میں ابھی پڑھا تھا کہ کن 3
صفات کا ذکر کیا ہے متقیوں کی. تو اب اس کے لیے میں آپ کو 5 سیکنڈ دے رہی ہوں، آپ ریمائنڈ کریں اپنے مائنڈ میں اور مجھے مطلب ریمائنڈ کر لیں پھر، تاکہ میں آپ کو نیکسٹ آپ کو آنسر بتا سکوں. ہوپ سو آپ نے جو ریمائنڈ کیا ہے وہ آنسر آپ کا درست ہوگا. تو اس کے درست آنسر کی طرف چلتے ہیں. یہ رہا اس کا درست آنسر. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے تنگی کی حالت میں، تکلیف اور بیماری میں اور جنگ کے دوران ان 3 مواقعوں پر صبر کرنا متقیوں کی صفات بتایا ہے. صحیح. تو یہ سوال نمبر 2 کا جواب ہے. تو پہلے سوال کا جواب یہ تھا اور دوسرے کا یہ جواب ہے. متقیوں کا ورڈ کہاں سے آیا ہے؟ متقی سے آیا ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے پرہیز. صحیح، پرہیزگار. تو آئی ہوپ سو آپ کو آج کی جو کلاس ہے اسلامیات کی وہ اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ لوگوں کا کام کمپلیٹ ہوگا. اگر جس کا نہیں ہے کمپلیٹ تو دہرائی تو چل رہی ہے نا، تو کائنڈلی وہ اپنا ورک جو ہے وہ کمپلیٹ کر لیں. صحیح. تو آج کی کلاس یہیں پہ ہم اینڈ کرتے ہیں. ایک صفحے کو ہم نے اچھے سے ریڈ کیا، اس کے بارے میں پڑھا ہے. ٹھیک ہے. اوکے اور اس کی اسٹوڈینٹس، 2 آئی ہوپ آیات کے سو بارے میں جو بھی ہم بھی نے میں نے پڑھا کہ آپ کو صبر و کہاں اور تحمل کے کون سی حوالے سے آیات میں کون سی صورت میں بتایا ہے وہ آپ کو صبر اچھے و سے تحمل سمجھ کا آیا ہوگا، ذکر اور کیا اس گیا کی ہے. آیتیں جو پڑھ کے صحیح. بتائی ہیں اور جو میں نے سمجھائی ہیں وہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. ٹھیک ہے. اگر پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ لوگ مجھے میسج کر کے پوچھ لیجیے گا اور لاسٹلی میں فیڈ بیک دیجیے گا. ٹھیک ہے. تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیں. ہم نیکسٹ کلاس میں ملیں گے. SOPs کو کائنڈلی فالو کیجیے. ٹھیک ہے. آپ کی صحت سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں. تو اپنی SOPs کو فالو کرتے ہوئے کلاسز اٹینڈ کیجیے. نیکسٹ کلاس میں ملیں گے. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.